مسلمان کو رمضان مبارک ہو، تحفہ مسلمان کو لے کر یہ آ گیا ہے، بے شمار برکتیں برستی ہے، اللہ کی رحمتیں اللہ کا تمہیں یہ ایک اللہ کا تمہیں یہ ایک انعام مبارک ہو، تحفہ مسلمان کو رمضان مبارک ہو، تحفہ مسلمان کو کر لوں میں زبان نظروں کی حفاظت، کر لوں میں عبادت اور کی تلاوت، کر لوں میں زبان نظروں کی حفاظت، کر لوں میں عبادت اور قرآن کی تلاوت، پڑھتے ہیں تراوی ہم قرآن مبارک ہو، تحفہ مسلمان کو رمضان مبارک ہو، تحفہ مسلمان کو بخش سے میری کرنا اللہ رمضان کو، بخش سے میری کرنا اللہ رمضان کو، اتنا تو کرم کیجیے اللہ مسلمان کو، اتنا تو کرم کیجیے اللہ مسلمان کو، افطار کی پر رونق، افطار کی پر رونق، آزان مبارک ہو، تحفہ مسلمان کو رمضان مبارک ہو، تحفہ مسلمان کو.